बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ मुकर्रम नाज़रीन व सामईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन गिरामी, आज की इस वीडियो में हम ग़ज़वा खैबर पर गुफ्तगू करना चाहते हैं। खैबर इन्वेशन यानी ग़ज़वा खैबर का हिस्ट्रिकल बैकग्राउंड और उसके असबाब और उसका नतीजा और खैबर का महल वक़ू, इसको आज समझने की कोशिश करेंगे। नाज़रीन सामईन, सबसे पहले हम खैबर का महल वक़ू समझ लेते हैं। मुर्रख़ीन ने ये लिखा कि मदीनतुल मुनव्वरा से शुमाल मग़रिब की जानिब 165 किलोमीटर या 165 या 169 km फासले पर एक मकाम है जिसको खैबर कहते हैं। और मुअर्रिख़ीन ने लिखा कि ये मकाम यानी खैबर का मकाम खजूरों के तनावर दरख्तों और हरे भरे खेतों से भरपूर था और मदीनतुल मुनव्वरा के इर्द गिर्द के इलाकों के अंदर मकाम खैबर की बड़ी अहमियत थी। और खैबर के मकाम पर मदीनतुल मुनव्वरा से जला वतन किए जाने वाले अहले यहूद आबाद थे और वो यहूद दीगर कबाइल के साथ मिलकर अक्सर व बेशतर मुसलमानों के साथ दस्तो गिरबां हुआ करते थे। तो खैबर के अहले यहूद और मदीनतुल मुनव्वरा के अहले ईमान, उनके दरमियान अक्सर कशीदगी हुआ करती थी, दस्तो गिरबान वो हुआ करते थे। और खैबर चूँकि अहले यहूद का मरकज़ था, उनकी मरकज़ी जगह होने के नाते दीगर कबाइल यहूद जो थे वो भी इनकी मदद किया करते थे और उनकी आनत के लिए आया करते। तो खैबर के अहले यहूद दीगर कबाइल के साथ मिलकर जब मुसलमानों के खिलाफ साजिशें किया करते थे और मुसलमानों को इस्लाम और अहले इस्लाम को कमज़ोर करने के लिए वो अपने ज़ोर बाजू का अक्सर व बेशतर इस्तेमाल किया करते थे, तो मुसलमानों ने इस मामले को हमेशा के लिए हल करने का फ़ैसला कर लिया। चुनाचे माह मुहर्रमुल हराम 7 हिजरी 628 ईस्वी को ग़ज़वा खैबर हुआ, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुसलमानों को फ़तह नसीब फरमाई। नाज़रीन गिरामी, इस ग़ज़वा खैबर के असबाब इस तरह हैं कि मदीनतुल मुनव्वरा से जिला वतन किए जाने वाले जो यहूद थे, उन्होंने दीगर कबाइल के साथ मिलकर शहर मदीना पर हमला करने का प्लान किया और उसकी तैयारी उन्होंने शुरू कर दी। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनफ़्स नफ़ीस अहले मदीना के पास मौजूद हैं और हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके इस इरादे से आगाही मिल गई। तो खैबर के यहूदी उधर अपनी तैयारियों में हैं और इधर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अहले इस्लाम को, अहले ईमान को जमा किया और उनको यहूदियों के उस प्लान से आगाह किया। और मुसलमानों ने भी अपनी दिफाई पोजीशन मजबूत करने के लिए कोशिशें जारी कर दी। तो खैबर के यहूदियों ने कबीला गतफ़ान, जो कि अरब का एक बहुत ताकतवर और जंगजू कबीला था, तो खैबर के यहूदियों ने उस कबीला गतफ़ान को भी अपने साथ मिलाने के लिए तगोदो की कोशिश की। बिलाकर वो कामयाब हुए और कबीला गतफ़ान के जंगजू सिपाहियों को उन्होंने अपनी मदद लेने के लिए राज़ी कर लिया, मुतमईन कर लिया। बिलाकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन दोनों को आपस में मिलने से पहले पेशकदमी की। और मुर्रख़ीन ने लिखा है, बिलखसूस सीरत हलबिया में लिखा, हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशकदमी करने के लिए 1600 मुसलमानों के अजीम सिपाही जंगजू उनको तैयार कर लिया। मवाहिबुल दुनिया जिल्द नंबर 1 में आता है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1600 मुसलमानों का अजीम लश्कर लेकर जब मदीनतुल मुनव्वरा से निकलते हैं और खैबर की तरफ रवाना होते हैं, तो हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले वादी रजी पर जाकर पड़ाव किया, वहाँ पर क़याम किया। तो नाज़रीन गिरामी, उधर से यहूदियों की भी तैयारी मुकम्मल हो जाती है और उनके पास अल मवाहिबुल दुनिया की जिल्द नंबर 1 में आता है कि उनके पास तकरीबन 20,000 जंगजू सिपाही थे। फिर आखिर जंग का आगाज़ हुआ और मुसलमानों ने सबसे पहले किला नाइम पर जाकर हमला किया, अटैक किया। और किला नाइम में अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अजीम सहाबी और अजीम सिपाही हज़रत महमूद बिन सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उनकी शहादत हुई। मुसलमानों ने बड़ी जवां मर्दी के साथ मुकाबला किया। बिल आखिर अल्लाह ताला ने मुसलमानों को किला नाइम की सूरत में फ़तह अता की और किला नाइम फ़तह हुआ और मुसलमानों के कंट्रोल में आया। तो ये ग़ज़वा खैबर की पहली फ़तह थी, यानी किला नाइम जो मुसलमानों ने फ़तह किया। और फिर मुसलमानों ने दूसरा हमला किला कमूस पर भी किया और उसके बाद मुसलमानों ने खैबर के दूसरे किलों पर हमला किया और वहाँ पर भी अल्लाह ताला ने आपको फ़तह नसीब फरमाई। किला कमूस ऐसा किला था और वह ऐसी जगह थी कि जिसका कमांडर और जिसका मुहाफ़िज़ मरहब नामी शख्स था। मरहब बड़ा ताकतवर और बड़ा जंगजू था। उसके बारे में अरब वाले अक्सर ये कहते हैं कि वो 1000 घोड़सवारों का मुकाबला वो तने तनहा कर सकता था। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अपनी हिकमत अमली के मुताबिक किला कमूस को फ़तह करने के लिए मुसलमानों को जोश दिलवाया और मुसलमान अपनी जंगी महारतें जो थी वो दिखाते रहे। कई दिन तक ये सिलसिला चलता रहा। उधर से कुछ मुसलमानों के भी शहीद होते रहे और उधर से अहले यहूद भी वासिले जहन्नम होते रहे। कई दिन तक ये सिलसिला चलता रहा। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर ऐलान फरमाया। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने एक बुखारी शरीफ में भी बयान किया है कि हुजूर ने फरमाया कि मैं ऐसे शख्स के हाथ में इस्लाम का झंडा, इस्लाम का अलम देना चाहता हूँ कि जिसे अल्लाह और उसका रसूल मोहब्बत करते हैं और वो अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करता है। सहाबा इकराम ने जब ये सुना तो उनकी बेचैनी और बेकरारी बढ़ गई और वो सारी रात इसी बात से मुंतज़र रहे
رہے کہ ہم میں سے وہ کون ایسا خوش نصیب اور سعادت مند شخص ہے کہ جو اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے اور اللہ اور اس کا رسول اس سے محبت کرتے ہیں۔ تو صحابہ کرام کہتے ہیں کہ ساری رات ہم اشتقاق میں رہے۔ سیرت حلبیہ اور سیرت بنی ہشام میں آتا ہے کہ صبح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب صحابہ کرام کو دیکھا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا کہ علی کہاں ہیں؟ تو صحابہ کرام نے بتایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو اشوب چشم ہے، یعنی ان کی آنکھ میں درد ہے اور وہ خیمے میں ہیں۔ تو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بلوایا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ آپ کو بلا کر حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب دہن مبارک حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھ پر رکھا تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھ بھی سلامت ہو گئی، آپ کا درد بھی ختم ہو گیا، اور حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کا علم یعنی اسلام کا جھنڈا حضرت علی کے ہاتھ میں تھمایا۔ اور پھر مولا کائنات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو شجاعت و بہادری کی عظیم مثال ہیں، آپ اسلام کا جھنڈا لے کر بطور کمانڈر ان چیف آگے بڑھتے ہیں۔ اور مورخین نے لکھا کہ وہ عرب کا مرحب نامی شخص جو بڑا طاقتور اور بڑا جنگجو ہے کہ جس کے بارے میں مشہور تھا کہ وہ 1000 گھوڑ سواروں کا مقابلہ تنہا کر سکتا ہے، وہ 2 مرتبہ مولا کائنات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے آیا، لیکن وہ حضرت مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقابلہ کرنے سے قاصر تھا، مقابلہ نہ کر سکا۔ بالآخر تیسری مرتبہ وہ بڑی جواں مردی کے ساتھ، بڑی دیدہ دلیری کے ساتھ اور بڑے قوت بازو کے ساتھ مولا کائنات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے آتا ہے۔ مورخین نے لکھا کہ جب وہ تیسری مرتبہ مولا کائنات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے آتا ہے تو وہ زبان سے یہ کہہ رہا تھا کہ خیبر خوب جانتا ہے کہ میں مرحب ہوں، اسلحہ پوش ہوں، بہت ہی بہادر اور بڑا تجربہ کار ہوں۔ اور جواباً مولا کائنات حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ پھر آپ نے یہ شعر پڑھے کہ میں وہ ہوں کہ میری ماں نے میرا نام حیدر یعنی شیر رکھا، اور میں کچھار کے شیر کی طرح بہادر ہوں اور ہیبت ناک ہوں۔ تو مرحب نے بڑے ہی غرور اور بڑے ہی تکبر میں آ کر مولا کائنات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بڑی تمتراکی کے ساتھ آپ پر حملہ کرنے کی کوشش کی، لیکن مولا کائنات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے ایسا پینترا بدلا کہ اس بدبخت کا وار خالی گیا۔ اور جواباً مولا کائنات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب آپ نے اس پر حملہ کیا تو آپ نے اتنا زوردار اس پر حملہ کیا کہ آپ کی ذوالفقار حیدری اس کے سر کو چیرتے ہوئی بالآخر اس کے دانتوں تک آ گئی، اور آپ کی ایک ہی ضرب واحد کے اندر اس کے سر کے 2 ٹکڑے ہو گئے۔ تو بالآخر مرحب مر کر زمین پر ڈھیر ہو گیا، اور مرحب کو گرا ہوا دیکھ کر اس کی جو فوج تھی وہ مولا کائنات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر مل کر حملہ کرنے کے لیے تیار ہوئی۔ بالآخر انہوں نے مل کر مولا کائنات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ پر حملہ کرنے کی کوشش کی، اور مولا کائنات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ برق رفتاری کے ساتھ ان سب کا مقابلہ کرتے رہے، اور یکے بعد دیگرے ان سب کو وہاں پر آپ نے ڈھیر کر دیا۔ اور مولا کائنات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ ذوالفقار حیدری انہوں نے دشمنوں کی صفوں کی صفیں جو تھیں وہاں پر پلٹ دیں، تو بالآخر مولا کائنات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دست مبارک میں آپ کے ہاتھ میں جو ڈھال تھی وہ تلواریں لگنے کی وجہ سے وہ ٹوٹ گئی اور ٹوٹ کر زمین پر گر پڑی۔ مولا کائنات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دشمن کی تلواروں کے وار روکنے کے لیے آپ آگے بڑھے، اور قلعہ قموس کے پھاٹک کو آپ نے اکھیڑ دیا، اور اس کے جو کواڑ تھا اس کو بطور ڈھال آپ نے استعمال کیا۔ اس کواڑ کے ذریعے آپ دشمنوں کی تلواروں کو روکتے رہے اور ان کو زمین بوس کرتے رہے۔ بالآخر اللہ رب العزت نے مولا کائنات حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ آپ کے ذریعے سے اسلام کو فتح عطا فرمائی۔ تو مورخین نے لکھا کہ مولا کائنات حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ جب آپ نے قلعہ قموس کے دروازے کو اٹھایا اور اس کے کواڑ کو بطور ڈھال آپ استعمال کرتے رہے، تو صحابہ کرام مولا کائنات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طاقت دیکھ کر حیران رہ گئے۔ مضبوط ترین اور اتنا وہ بھاری دروازہ تھا کہ جس کو مولا کائنات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑے زور و بازو کے ساتھ، بڑی قوت اور بڑی جواں مردی کے ساتھ اکھاڑ کر آپ نے بطور ڈھال اس کو استعمال کیا۔ بعض مورخین نے تو یہ بھی لکھا ہے کہ صحابہ کرام کہتے ہیں کہ وہ کواڑ 10 لوگ مل کر بھی اٹھانے کی کوشش کرتے تو وہ اٹھا نہیں سکتے تھے۔ اور بعض صحابہ کرام نے یہ بیان بھی دیا ہے، سیرت حلبیہ اور سیرت ابن ہشام میں بھی یہ آتا ہے، قلعہ قموس کا وہ دروازہ کہ جس کو مولا کائنات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑی زور بازو کے ساتھ اکھاڑا تھا، تو صحابہ کرام کہتے ہیں کہ ہم 40 لوگ مل کر بھی بڑی مشکل سے اس کو اٹھایا کرتے، لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تنہا اس کو اٹھا لیا۔ اس لیے آپ کو حیدر کرار یعنی شیر خدا کہتے ہیں، اور بالآخر مسلمانوں کو فتح حاصل ہوتی ہے، اور اللہ رب العزت نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے اسلام کو فتح عطا کی اور اسلام کا پرچم سر بلند ہوا۔ یہی وجہ ہے کہ مولا کائنات حضرت علی رضی اللہ عنہ کو فاتح خیبر بھی کہا جاتا ہے۔ اور اس جنگ میں 15 مسلمان شہید ہوئے، جبکہ 93 اہل یہود جو ہیں وہ واصل جہنم ہوئے۔ ناظرین گرامی، یہ غزوہ خیبر ایک بہت ہی عظیم فتح ہے مسلمانوں کی، جس کی تفصیلات ہم نے آپ کے سامنے پیش کی ہیں۔ آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کریں، اور جن حضرات نے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر لیں۔ دوبارہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں نئی ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔